بسم الله الرحمن الرحيم نعره تكبير الله اكبر نعره تكبير الله اكبر نعره رساله يا رسول الله نعره رساله يا رسول الله نعره هلالي هلالي نعره هلالي هلالي صلاه بلند صلاه برائے حرمت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر شلوار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نقما أهل الدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين معاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعَدْ قَالَ الْحَكِيمُ فِي قُرْآنِ الْكَرِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وللله أسماء الحسنى فادعوه بها وذر الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون صلوات مرحومة مغفورة والدہ موسیٰ نقوی یوشا نقوی یعنی سیدہ زہرا حامد نقوی رحم اللہ من قرأ الفاتحہ إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد مغفرة في لي صلوات آپ سے خواہش کر سکوں گا کہ تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیں جو تھوڑی جگہ ہے اسے باہر والے ذرا گرمی میں ہیں آپ اور میں کچھ آسائش میں ہوں تھوڑا سا سلوات پڑھتے ہوئے آگے آئیے ایک اور سلوات نبی کی ذات اس سے بہتر سلوات پڑھیے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
مبارکہ آراف آیت نمبر 180، عظمت سیدہ کا ایک باب، فضائل بتول کا ایک عنوان۔ اللہ نے یہ طے کر رکھا ہے کہ جہاں عظمتیں، رفعتیں، بلندیاں، کمالات، مقامات، مناقب ہیں، وہاں صدارت سیدہ کی ہے۔ ارشاد ہو رہا ہے، وللہ اسماء الحسنا، عربی گرامر کا سہارا چاہوں گا، توجہ آپ کی مطلوب ہے۔ وللہ اسماء الحسنا، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے۔ اگر آیت میں ایسا ہوتا الاسماء للہ، تو ترجمہ یہ ہوتا کہ بہترین نام اللہ کے لیے، لیکن جب آیت ہے کہ وللہ اسماء الحسنا، تو ترجمہ ہوگا اللہ ہی کے لیے بہترین نام، یعنی اللہ کے لیے بہترین نام ہے، یہ ایک علیحدہ بات ہے، اور اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ نام ہے تو صرف اللہ کا ہے، باقی اس کی برکتوں سے۔ میں اور آپ جس گھرانے سے جڑے ہوئے ہیں، وہ نام بھی بغیر اللہ کے مرضی کے نہیں رکھتے۔ امام حسن کی آمد ہوئی ہے تو نام سیدہ فرما رہی ہے میرے بابا رکھیں گے، نبی سے فرمایا تو فرمایا میں اللہ میں سبقت نہیں لے سکتا، نام میرے بچے کا اللہ رکھے گا۔ امام حسین کی آمد ہوئی، سیدہ نے فرمایا میرے بابا نام رکھیں گے، سرکار نے فرمایا میں اللہ پہ سبقت نہیں لے سکتا، میرے بچے کا نام اللہ رکھے گا۔ جبریل نازل ہوئے امام حسن کے زمانے میں، ان کے وقت میں، فرمایا اس کا نام شبر رکھ دیں، نبی نے فرمایا یہ تو عبرانی زبان کا لفظ ہے، کہا عربی میں شبر کو حسن کہتے ہیں۔ امام حسین کی آمد پر جبریل نازل ہوئے، فرمایا اللہ نے کہا ہے اس کا نام شبیر رکھ دیں، نبی نے فرمایا یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے، جبریل نے کہا عربی میں اسے حسین کہتے ہیں۔ یہ تو آپ نے حسنین علیہم السلام کے بارے میں سنا، حتیٰ جناب زینب کا نام بھی اللہ نے رکھا ہے، جس کو اللہ کہہ دے کہ وہ اپنے باپ کی زینت ہے، وہ زینب کیسے نہ بنے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اچھا، خاندانی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میرے کچھ عزیز بھی تشریف فرما ہیں، اور آپ سب میرے عزیز ہیں۔ ہمارے ہاں آبا و اجداد سے ایک رسم ہے کہ جب گھر میں بچے کی آمد ہوتی ہے تو خاندان کے بڑے سے نام رکھوایا جاتا ہے۔ جی، دادا زندہ ہیں تو دادا نام رکھیں گے، نانا زندہ ہیں تو نانا نام رکھیں گے، دادا نانا نہیں ہے تو تایا، بڑے ابا زندہ ہیں تو وہ نام رکھیں گے۔ یعنی گھر کے بڑے سے نام رکھوانا یہ مہذب خاندانوں کی روایت ہے۔ عزیز و جملہ مجھے کہنے دیجئے گا، جس گھر کا بڑا اللہ ہو وہ اہل بیت کا گھرانا۔ اللہ اللہ رکھے گا اس گھر کے فرد فرد کا نام۔ جی، کچھ نام تو ایسے ہیں جو اللہ نے رکھے ہیں، وہ ان سے پہلے کسی کے تھے ہی نہیں، یعنی پہلی مرتبہ سنا ہے کہ یہ نام بھی ہے۔ اچھا، ان ناموں میں ایک نام محمد، یہ پہلی مرتبہ عرب دنیا کے کان میں لفظ آیا۔ آمادہ ہیں بات آگے بڑھے؟ میں نے کوئی 6 دفعہ کہہ دیا کہ اللہ نے نام رکھا، یہ بتایا کس نے کہ اللہ نے نام رکھا ہے؟ یہ کون بتا رہا ہے کہ اللہ نام رکھ رہا ہے؟ یہ اسم گرامی محمد یہ اللہ نے رکھا ہے۔ جی، میں کہہ رہا ہوں اللہ نے رکھا ہے، جب اللہ نے اب کیسے رکھا ہے؟ حضرت عبد المطلب نے گود میں لیا، آواز دے کر کہا میرے لال ابو طالب ذرا قریب آؤ، میں نے اتنا حسین بچہ دیکھا ہی نہیں ہے۔ حضرت ابو طالب قریب آئے، کہا ابو طالب
کیا کہتے ہو؟ کہا بابا میں نے دنیا میں اتنا حسین بچہ نہیں دیکھا۔ کہا بیٹا پھر بتاؤ اس کا نام کیا رکھیں؟ حضرت ابو طالب نے بے ساختہ فرمایا جس کی تعریف حسین کریں، کیونکہ حضرت عبد المطلب خود قمر بطحا ہیں، حضرت ابو طالب خود قمر حرم ہیں، یعنی حسن و جمال میں عبد المطلب پورے مکے کا چاند ہے، حسن و جمال میں حضرت ابو طالب کعبے کا چاند ہے، حرم الہی کا چاند ہے۔ جو خود حسین ترین لوگ ہوں وہ اگر کسی کی تعریف کریں تو حضرت ابو طالب نے فرمایا جس کی حسین تعریف کریں اسے محمد کہتے ہیں۔ یہ نام حضرت ابو طالب نے رکھا ہے۔ کچھ کہنا چاہوں گا، ایک عیسائی جوان ہمارے پاس آیا، کہنے لگا مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ ہم نے کلمہ اس سے سنا، اس کے بعد ہم نے کہا نام بتاؤ، تو کہنے لگا ڈیوڈ جان۔ تو میں نے کہا کہ نام بدل لو۔ تو ایک اور نے پوچھا کہ نام کیوں بدلوا رہے ہیں؟ میں نے کہا نام اچھا ہوگا ان کی زبان میں، لیکن یہ اسلامی ناموں میں سے نہیں ہے، اور رسم بھی ہے کہ اگر کافر ماں باپ کا رکھا ہوا نام ہو تو اسے بدل دینا چاہیے۔ کسی میں جرات ہے کہ کہے محمد نام بدل دے؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ یہ سارا گھرانہ نام رکھتا ہے، مگر ان کا نام وہاں سے آتا ہے، ان کا نام وہاں سے آتا ہے۔ توجہ چاہوں گا، اور نام بھی ہوں تو پھر اللہ کے رکھے ہوئے ہوں۔ میں آج کے نئے شادی شدہ جوڑوں سے بھی ایک جملہ کہوں گا کہ نیا نام رکھنے کی خواہش آرزو کوئی اچھی نہیں ہے۔ اچھا نیا نام بھی ہو تو کوئی مطلب تو ہو اس کا، جی، نامفہوم نام، بے مطلب نام۔ اور ایسے ایسے نام رکھے ہیں جو اس ممبر کی مجھے اجازت نہیں ہے کہ میں وہ آپ کو سناؤں۔ ممبر کی ایک زبان ہے، ممبر کا ایک لہجہ ہے، میں اس ممبر پہ بیٹھ کے وہ نام آپ کو بتا نہیں سکتا جیسے نام رکھے جا رہے ہیں، مگر کوئی نیا ہونا چاہیے۔ زینب ہماری خالہ کی بیٹی بھی ہے، اچھا علی اس کا چچا کا بیٹا بھی ہے، محمد تو اس کا ماموں کا بیٹا ہے۔ اچھا سارے نام تو اہل بیت کے پہلے سے خاندان میں ہیں، تو اب تم اور کہاں سے لاؤ گے نام؟ تو کہنے لگے نیا نام ہونا چاہیے۔ اچھا نیا نام بھی نامفہوم، جس کا کوئی پتہ نہیں، جس کا کوئی مطلب نہیں۔ خود انہیں سے پوچھ لیں ابا سے کہ اس کا مطلب کیا ہے، تم نے اپنے بچے کا نام رکھا ہے؟ تو ابا کو بھی نہیں پتا کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ یہ بہت اچھی آرزو نہیں ہے جی۔ اس کے چچا کے بیٹے کا نام علی ہے تو آپ علی نام نہیں رکھ رہے، مگر ان کے پاس فلاں کمپنی کی گاڑی ہے، وہی گاڑی ہم لیں گے۔ مجھے تھوڑا گلا کرنے دیجئے نا۔ ان کے گھر کے اندر فلاں مثال کے طور پہ فریج ہے تو اسی کمپنی کا لیں گے۔ تو مادی دنیا میں تو آپ نقل کرتے ہیں، روحانی دنیا میں نقل کیوں نہیں کرتے؟ مانویات میں، روحانیات میں بھی تو نقل کرنی چاہیے نا۔ اگر انہوں نے کیا ہے تو ہم بھی کریں گے، بہت ہو تو آگے پیچھے۔ آپ وہ محمد علی ہے، آپ علی محمد کر دیں۔ یہ دو ہی نام تو ہیں کہ اگر انہیں عدل بدل بھی کر دیں تو مطلب پورا ہے۔ آپ کو محمد ابراہیم ملے گا، ابراہیم محمد نہیں ملے گا۔ آپ کو محمد موسیٰ ملے گا، موسیٰ محمد نہیں ملے گا۔ لیکن یہ علی و محمد کا پیار ایسا ہے کہ محمد علی بھی ملے گا، علی محمد ملے گا۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ تو بھائی یہ کوئی بہت اچھی آرزو نہیں ہے، نام وہی ہونے چاہیے جو اہل بیت کے نام ہیں۔ شام کے دربار میں جب یزید ملعون نے امام سجاد سے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے، امام نے فرمایا علی۔ کہا میں نے تو سنا ہے کہ علی کو کربلا میں مار دیا۔ کہا وہ میرا چھوٹا بھائی تھا جی۔ کہا ایک بچہ بھی کربلا میں مارا گیا ہے حسین کا۔ کہا وہ میرا سب سے چھوٹا بھائی تھا۔ کہا اس کا نام بھی علی؟
اور بھائی کا نام بھی علی، آپ کا نام بھی علی، تو امام سجاد کا جملہ سنیں، امام کا قول سنیں۔ امام فرماتے ہیں، میرے بابا حسین فرماتے ہیں کہ اگر اللہ مجھے 100 بیٹے عطا کرتا تو میں سب کے نام علی رکھتا۔ وللہ اسماء الحسنی، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے۔ وللہ اسماء الحسنی، اسماء، سنی طالب علم بھی تشریف فرما ہے، کچھ سنی علماء بھی تشریف فرما ہے، سنی عوام سے بھی تو لوگ تشریف فرما ہے، اور ان مجلسوں کا یہ رنگ 50 سال پہلے تو تھا۔ میں آپ کا خادم اس رستے کا کوشش کرنے والوں میں سے ہوں کہ وہ رنگ جو بزرگوں کا تھا وہ دوبارہ سے پلٹ کر آئے، کہ ہماری مجلسوں میں سنی شیعہ برابر کی شرکت ہوتی تھی۔ وہ دروازے تو بند ہونے ہی نہیں چاہیے، میرے ان بھائیوں نے دروازے پر کسی کو کھڑا نہیں کیا جو شناختی کارڈ چیک کر رہا ہوں، کہ آنے والا صرف شیعہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ مجلس کے مالک نہیں ہیں، نوکر ہیں، اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے۔ تو ویسے بھی جو بھی امام بارگاہ میں آئے گا وہ امام حسین کا مہمان ہے۔ ہمیں ہر آنے والے کا خیال کرنا ہے، اس کا احترام کرنا ہے۔ تو ذرا عربی گرامر کا تھوڑا سا مجھ سے نحو و صرف سن لیجئے۔ وللہ اسماء الحسنی، اللہ ہی کے لیے جار مجرور مقدم، للہ وللہ جار مجرور مقدم افادہ حسر دیتا ہے، یعنی ترجمہ ہی کا ہوگا، بس اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے، بس اللہ ہی کے بہترین نام ہے، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے۔ وللہ اسماء الحسنی، اسماء جمع ہے، مذکر ہے، ملتان میں مجلس پڑھ رہا ہوں، آپ کی توجہ مجھے چاہیے۔ اسماء جمع ہے، مذکر ہے، حسنی مفرد ہے، مؤنث ہے، صفت و موصوف کو مطابق ہونا چاہیے، اگر موصوف جمع ہے تو صفت کو بھی جمع ہونا چاہیے، عربی گرامر سنا رہا ہوں، اگر صفت مفرد ہے تو موصوف کو بھی مفرد ہونا چاہیے، اگر تثنیہ ہے صفت تو موصوف کو بھی تثنیہ ہونا چاہیے، اگر مذکر ہے صفت تو موصوف کو بھی مذکر ہونا چاہیے، مطابقت ہونی چاہیے صفت اور موصوف میں جی۔ لیکن یہاں عجیب نظر رنگ نظر آ رہا ہے، اسماء جمع ہے اور مذکر ہے، حسنی مفرد ہے اور مؤنث ہے۔ بھائی قاعدہ یہ نہیں ہے جو میں بناؤں، قاعدہ وہ ہے جو اللہ بنائے، یہ عربی زبان کا قاعدہ ہوگا مگر یہاں لغت قرآن سے بنائی جائے گی۔ قرآن نے ایک عجیب رنگ دیا ہے، اسماء جمع اور مذکر، حسنی مفرد اور مؤنث، اس لیے یہ جمع اور مفرد کے اندر مطابقت نہیں ہے کہ 13 مرد معصوم ہے، ایک بیوی معصومہ ہے۔ الاسماء الحسنی، اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے، وہ جو اللہ کے لیے بہترین نام ہے وہ 14 ہیں، اللہ کے لیے جو بہترین نام ہے وہ 14 ہیں، 14 میں 13 مرد ہیں، مذکر ہیں، لہذا اسماء کا لفظ آیا ہے، ایک بی بی مؤنث، ایک بی بی حسنی مفرد آیا ہے۔ مجھے اب ایک اور لفظ ہدیہ کرنے کا مجال ہے، اور وہ یہ کہ تمام 13 مرد معصومین کے حسن کو فاطمہ زہرا کہا جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں عظمت سیدہ پر۔ انا فیض، بی بی فرماتی ہیں انا کلمۃ الحسنی فی الآیہ، آیت میں جو لفظ حسنی ہے وہ میں فاطمہ ہوں۔ سیدہ کے قرآنی ناموں میں سے ایک نام حسنی ہے جی۔ کمالات اور جمالات جہاں تمام ہو جائیں وہاں سیدہ کا عنوان شروع ہوتا ہے۔ عظمتوں کی حامل بی بی، فضیلتوں کی حامل بی بی، تمام تر کمالات کا مجموعہ، اور ہر عنوان کمال جہاں کمال پر ہو۔ ایک خاتون کی مجلس ترحیم ہے،
خواتین کے چار روپ ہیں، تمہید زندگی، اصل زندگی، نتیجہ زندگی اور حسن زندگی. تمہید زندگی بیٹی کو کہتے ہیں جس کو دیکھ کر جینے کا مزہ آئے، جس سے مل کر جینے کا شوق بڑھے، وہ ہے بیٹی. جن گھروں میں بیٹیاں ہیں ان گھروں کی رونق ہی کچھ اور ہے، اور جن گھروں میں بیٹیاں نہیں ہیں وہاں اداسی کچھ اور ہے. جی یہ بیٹی رحمت الہی ہے. میرے اور آپ کے اوپر اگر بیٹی رحمت بن جائے تو میرے گھر کی رونق بڑھ جائے. جو خود رحمت للعالمین ہو اس کے اوپر اگر اللہ کی کوئی رحمت ہے تو اسے فاطمہ زہرا کہا جاتا ہے. رحمت للعالمین پر بیٹی، بیٹی رحمت الہی، بیٹی تمہید زندگی. اسے دیکھ دیکھ کر کچھ کرنے کا حوصلہ ملتا ہے. ایک صاحب کے چھٹی بیٹی ہوئی تو وہ لڈو بانٹ رہے تھے. کسی نے پوچھا کہ جی یہاں تو پہلی بیٹی پہ گردن لٹک جاتی ہے، آپ کیا چھٹی بیٹی ہوئی ہے تو آپ لڈو بانٹ رہے ہیں؟ کہنے لگے اس لیے لڈو بانٹ رہا ہوں کہ بیٹا ہوتا تو میری آزمائش بڑھ جاتی، بیٹی ہو رہی ہے میرا اطمینان بڑھ رہا ہے. اس لیے کہ بیٹوں کو پڑھانا پڑتا ہے، بیٹی محبتیں پڑھ کر آتی ہے، آداب اور تہذیب پڑھ کر آتی ہے. اللہ کے ہاں سے پڑھ کر اللہ جسے بھیجتا ہے وہ ہے بیٹی. یہی تمہید زندگی جب اپنا روپ بدلتی ہے تو یسر زندگی بن جاتی ہے، اسے زوجہ کہا جاتا ہے. یہ اصل زندگی کی حامل ہے جو زوجہ ہے. اور یہی بیٹی جب اصل زندگی سے گزرتی ہے اور ماں بنتی ہے تو پھر یہ نتیجہ زندگی کہلاتی ہے. اور یہ جب ماں بنتی ہے تو اس کا عنوان ہی کچھ اور ہے. اور پھر ایک اور عنوان ہے اس کا، اور وہ ہے حسن زندگی، جسے بہن کہا جاتا ہے. ان بھائیوں کی زندگی میں حسن ہی کچھ اور ہے جن کے ہاں اللہ نے بہنیں عطا کی ہیں. کمال ہے سیدہ کے وجود کا، تمہید زندگی ہے تو مصطفیٰ کے لیے، اصل زندگی ہے تو علی کے لیے، نتیجہ زندگی ہے تو حسنین اور زینب بی بی اور ام کلثوم کے لیے. اللہ اکبر. ایک عنوان سیدہ کے ہاں خالی اس لیے رکھا تاکہ زینب کی قدر ہو سکے، تاکہ جناب زینب کی منزلت اور قدر کا احساس ہو سکے. وہ جو حسن زندگی ہے وہ جناب زینب کا عنوان ہے، اور حسن بھی ایسا کہ حسین کا کام حسین مولا کی کربلا بغیر بہن کے مکمل نہیں ہوگی. اگر سیدہ زینب نہ ہوتی تو اصحاب اخدود کی طرح بہت ساری قربانیاں تاریخ میں گم ہو گئیں، یہ قربانی بھی گم ہو جاتی، مگر اللہ اسے گم نہیں کرنے دیتا، اللہ نہیں چاہتا کہ یہ گم ہو. لہذا حسین کے ساتھ زینب کو جوڑ دیا، جسے علامہ اقبال کہتے ہیں اللہ اللہ، جسے علامہ اقبال فرماتے ہیں حدیث عشق دو باب است کربلا و دمشق. عشق کی دو ہی داستانیں، حدیث عشق دو باب است کربلا و دمشق، یکے حسین رقم کر دیگر زینب. عشق کی ایک داستان کربلا میں حسین نے رقم کی ہے اور دمشق میں زینب نے. عزیزو مفہوم بہت روشن ہے کہ ہم حکم رکھتے ہیں، ہمارے اوپر حکم ہے، ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اپنی مجلسوں کو علی کے ذکر سے زینت دو. یعنی ہماری ضرورت بھی ہے علی مولا کا ذکر، ہماری ضرورت بھی ہے اور ہماری محبت کا تقاضا بھی ہے. کیا کمال ہے اس ذات کا کہ اگر اس کے برابر کوئی وجود نہ ہوتا تو نوسیریوں کو بولنے کا موقع مل جاتا. اللہ نے اس کا ہم پلہ بنا دیا جس کو فاطمہ زہرا کہا جاتا ہے. مولا علی کے برابر بنا دیا جناب زہرا کی ذات کو. اگر علی کے کوئی برابر ہے تو وہ مولا، علی کے برابر اگر کوئی ہے تو وہ مولاتی جناب زہرا ہے. سرکار دو جہاں فتح خیبر کے بعد، کیونکہ مولا کائنات کا
جو خیبر کی جنگ میں کام تھا وہ سب سے منفرد تھا، سب سے بلند تھا، تو مال غنیمت میں جو مال ملا اس میں سب سے مہنگا ایک لباس تھا جس میں جواہرات جڑے ہوئے تھے، سونے کے تاروں سے کام ہوا ہوا تھا، بہت قیمتی لباس تھا۔ مولا نبی نے اس قیمتی لباس کو مولا علی کے حوالے کیا کہ یہ آپ کا حصہ ہے۔ مدینہ پہنچتے پہنچتے صحابہ اکرام نے کہا، یا رسول اللہ آج علی کے پاس پیسہ بہت ہے، کھانا علی کے گھر کھائیں گے۔ جب مولا علی کے دروازے پر پہنچے تو مولا سے یہ جملہ جب کسی صحابی محترم نے کہا کہ آپ کو اتنا قیمتی لباس ملا ہے، آج کھانا آپ کے یہاں کھانا ہے، تو مولا نے فرمایا وہ تو میں خیبر سے گھر آتے ہوئے رستے میں بانٹ چکا، مگر میرے دروازے پر آنے والا خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ تو آپ کی محبتوں کا مجھ پر تقاضا ہے۔ بیٹھنے کا کہا مہمانوں کو اور خود سیدہ کے قریب گئے۔ سیدہ گھر میں کھانے کو کھلانے کو کیا ہے؟ کہا یا علی تین دن سے کھانے کو کچھ نہیں ہے، سوکھی روٹی اور پانی سے ہمارے گھر میں غذا تناول کی جا رہی ہے، مگر یہ اللہ کا مہمان ہے، یہ مہمان اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، لہذا آپ دسترخوان بچھائیے۔ مولا علی نے جا کر نبی مکرم سے کہا کہ یا رسول اللہ ہمارے گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے، مگر یہ مہمان اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہے، میں دسترخوان لگا رہا ہوں۔ توکل دیکھیے، اللہ سے جڑنا دیکھیے۔ یہ کہہ کر مولا نبی اور مولا علی سیدہ کے قریب آئے تو کیا دیکھا؟ دسترخوان بچھا ہوا ہے اور دنیا کے لذیذ ترین کھانے وافر مقدار میں رکھے ہوئے ہیں۔ بھائی صلوات پڑھے تو میرے روایت سناؤ۔ دنیا کے لذیذ ترین کھانے دسترخوان پہ لگے ہوئے ہیں۔ تو نبی مکرم نے سوال کیا، انا لکے ہادا یا زہرا، اے میری بچی، اے میری بیٹی زہرا، یہ کہاں سے آیا؟ اچھا کھانے بتا رہے ہیں کہ یہاں کی غذائیں نہیں ہیں، وہ ظرف بتا رہے ہیں کہ یہاں کے ظرف نہیں ہیں، اور طرح طرح کے کھانے چنے ہوئے ہیں، دسترخوان بڑا وسیع ہے۔ سرکار دو جہاں نے پوچھا، یا زہرا انا لکے ہادا، قالت ہوا من عند اللہ، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ بابا یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے اور اللہ جسے چاہے بغیر حساب عطا کر دے۔ یہ جملہ، یہ سیدہ کا جملہ سن کے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ نبی نے فرمایا کہ جب میں، توجہ، اب روایت سنانے جا رہا ہوں، جب میں قرآن کی یہ آیت پڑھتا تھا، مجھ پر یہ نازل ہوئی اور میں اس کو دہراتا تھا کہ جس میں زکریہ علیہ السلام جب حضرت مریم کے پاس گئے، دروازہ باہر سے بند کر کے جاتے تھے، میں بچوں کو بتا رہا ہوں، بیت المقدس میں حضرت مریم کے لیے حضرت زکریہ نے ایک حجرہ بنوایا، اور جب جاتے تھے اپنے حصول معاش کے لیے تو دروازے کو باہر سے تالا ڈال کے چلے جاتے تھے۔ بات کروں، آواز آ رہی ہے ماشاءاللہ، ایک صلوات ہدیہ کر دیں۔ حضرت زکریہ جب باہر جاتے تھے تو آپ دروازے کو باہر سے بند کر کے چلے جاتے تھے۔ یہ تاریخ کا عجیب باب ہے، عجیب عنوان ہے، آخر ایسا کیوں کرتے تھے؟ آج اگر ہم اپنی بچیوں سے کہیں کہ فلاں مارکیٹ میں نہ جانا، فلاں جگہ نہ جانا، تو ہم بچیوں پر شک نہیں کر رہے، اس ماحول سے انہیں بچا رہے ہیں۔ اگر آج کی بچی یہ کہے کہ آپ ہم پر اعتبار نہیں کرتے، آپ ہمارے اوپر شک کر رہے ہیں، نہیں،
ایک صلوات ہدیہ کریں نبی کے ساتھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس سے بہتر صلوات نبی کی ذات. تو وہ شک نہیں، ہم اپنی بچیوں پہ شک نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ماحول اس قابل نہیں ہے کہ ہماری بچیاں ایسے ماحول میں جائیں کہ جہاں ان کے اوپر کچھ ذہن کے الجھے ہوئے لوگ ان کو دیکھیں. تو حضرت مریم سے بڑھ کر تو کائنات میں بعد از مریم، سیدہ کے بعد مریم، یہ پانچ ہی تو بیبیاں ہیں جن میں سرداری جناب زہرا کی ہے جی. تو حضرت مریم کو باہر سے تالا ڈال کے حضرت زکریا چلے جاتے تھے، کیونکہ قرآن کا لفظ ہے کلما دخل علیہا، کلما جب بھی آتے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایک سے زیادہ مرتبہ کی بات ہے. کلما دخل علیہا قرآن کے الفاظ، اور جب تالا کھول کے حضرت زکریا دیکھتے تھے تو وجد عندها رزقا، تو حضرت مریم کے سامنے دسترخوان بچھا ہوا حضرت زکریا دیکھتے تھے، اور پھر سوال کرتے تھے کہ یہ کس کہاں سے آیا ہے، تو آپ فرماتی تھیں کہ یہ وہ جنت سے آیا ہے. تو نبی فرماتے ہیں کہ جب قرآن کی آیت مجھ پہ نازل ہوئی، توجہ چاہوں گا، سرکار بھی چاہتے ہیں کہ سیدہ کی عظمت بیان ہو، فرماتے ہیں جب میں قرآن کی آیت پڑھتا ہوں جب یہ آیت نازل ہوئی تو میں یہ سوچتا تھا کہ اللہ میری فاطمہ کو یہ عظمت کا پتہ کرے گا، میری فاطمہ کو یہ مقام کب ملے گا. فرمایا یا زہرا، وہی الفاظ جو حضرت زکریا نے حضرت مریم کے لیے قرآن میں کہے، وہی الفاظ نبی نے سیدہ کے لیے کہے، یا زہرا انا لک ہذا، یہ کہاں سے آیا؟ فرمایا ہوا من عند اللہ، ان اللہ یرزقو بغیر حساب، اللہ جسے چاہے بغیر حساب عطا کرے. یہ جملہ سننے کے بعد اب ذرا سرکار کا فرمان دیکھیے، فقال رسول اللہ الحمد للہ الذی لم یمتنی حتی رائت ابنتی مارا زکریا لمریم، میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں دنیا سے نہیں گیا اور میں نے وہ عظمت دیکھ لی جو زکریا نے مریم کی دیکھی تھی. اب اس کے بعد کا مرحلہ، اس دسترخوان کے لیے نبی نے کچھ فرمایا ہے جو میں آپ کو ہدیہ کرنے جا رہا ہوں. دیکھیے، میں ڈاکٹر صاحب 48 سال کا ہو گیا ہوں، بال سفید ہو رہے ہیں، ہاتھ پیروں پہ بھی اثر پڑے گا. بزرگ یہاں تشریف فرما ہے، یہ اپنی 50 سال پرانی تصویر دیکھیں گے تو شاید خود کو نہ پہچان پائیں. یہ جو تبدیل، یہ جو چہرے کا رنگ بدلنا، یہ جو رونقیں تبدیل ہونا، یہ تقاضا ہے غذاؤں کا، یہ جو غذائیں ہم کھاتے ہیں ان کا تقاضا ہے. یہ غذائیں ہمارے بدن پر اثر کرتی ہیں اور ہمارے بدن کو تبدیل کرتی ہیں. ہمارے بدن کے اندر جو کیفیت 50 سال پہلے، 70 سال والوں سے کہہ رہا ہوں، وہ اب نہیں ہے، ایسا ہی ہے. تو غذائیں بدن پر تبدیلیاں لے کر آتی ہیں، بال سفید کریں گی، جھریاں آ جائیں گی، بال مثال کے طور پہ ہاتھ پیروں میں شاید کپ کپاہٹ بھی شروع ہو جائے، گھٹنوں میں درد ہونا شروع ہو جائے گا جی. یہ غذاؤں کا اثر ہے. جب امام ظہور فرمائیں گے تو ہیں تو 1150 سال کے، مگر جب ظہور فرمائیں گے تو 40 سال کے ہوں گے. یہ کیسے ممکن ہے؟ اگر 1150 سال کے آج ہیں ہمارے امام، تو جب ظہور فرمائیں تو ایسے ہی نظر آنا چاہیے جیسے 1150 سال والے کو نظر آنا چاہیے، لیکن نظر آئیں گے امام 40 سال کے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ پہلی بات تو میں اپنے ان بچوں اور جوانوں کے لیے عرض کروں کہ اگر کوئی آپ سے آپ کے عقائد کے اوپر شبہ اعتراض ڈال رہا ہو تو فوراً تو گھبرانا نہیں. جن کی عقیدت میں آپ نے اپنا یہ عقیدہ بنایا ہے وہ خود آپ کی غیبی مدد کریں گے اور آپ کو جواب ایک الہامی کیفیت میں ملے گا. بات بھی بڑی منطقی ہوگی، بات بھی بڑی مضبوط ہوگی. اور یہ میں نہیں، آپ میں سے 85 ہوں گے اگر مجلس کے بعد میں کسی سے پوچھوں تو کہیں جی ایسا ہی ہے، فلاں جگہ ہم ایک گفتگو میں تھے، وہاں ہم پر ایک اعتراض ہوا اور میں نے جو جواب دیا تو فوراً ایسا جواب میرے ذہن میں آیا کہ میں نے لاجواب کر دیا اپنے سامنے والے کو. ایک صاحب کے سامنے جو میرے سنی بھائی تھے، جب ہم نے یہ بات کی، جیسے اب بات کر رہا ہوں تو سنی بھائیوں کے سامنے بات کر رہا ہوں کہ مجلس کے بعد روک سکتا ہے مجھے،
کہ مولانا تضاد ہے آپ کی گفتگو میں، یا وہ 1150 سال کے ہیں یا وہ 40 سال کے ہیں. تو میں نے کہا جی نہیں، تضاد نہیں ہے، وہ ہیں 1150 سال کے. 255 ہجری میں آپ کی آمد ہوئی ہے اور آج 1423 چل رہا ہے، تو آپ ہیں تو 1150 سال کے تقریباً، لیکن آپ کی عمر 40 سال پہ رکی ہوئی ہے. تو کہنے لگے تضاد ہے، میں نے کہا تضاد نہیں ہے. کہنے لگے کیسے تضاد نہیں ہے؟ میں نے کہا حضور آپ کی عمر کتنی ہے؟ توجہ ہے، میں نے کہا حضور آپ کی عمر کتنی ہے؟ فرمانے لگے 70 سال کا ہوں، 70 سال کا ہوں. میں نے کہا آپ ذرا آج آئینے میں اپنا چہرہ منور جا کے دیکھیے، 70 سال پہلے آپ ماں کے شکم سے سر کے بال بھی لے کر آئے تھے اور پلکوں اور بھووں کے بال بھی لائے تھے. آپ نے اگر سر کے بال نہ کاٹے ہوتے تو آج تک، آج وہ ایڑیوں تک آ گئے ہوتے، اور مگر آج تک آپ نے پلکوں اور بھووں کے بال نہیں کاٹے. ایک کی عمر بڑھ کر بتا رہی ہے کہ اللہ بڑھاتا ہے، ایک کی عمر رک کر بتا رہی ہے اللہ روک دیتا ہے. ایک ہی تو چہرہ ہے. اچھا، بہت سے لوگوں کی خواہش ہے کہ قرآن سے بات کیجئے. جی اچھی خواہش ہے، مگر اپنا قد دیکھ کر بات کرنا چاہیے. جی بہت سے لوگ کہتے ہیں صرف قرآن سے بات کیجئے. ایک صاحب کہنے لگے صرف قرآن سے مولانا بات ہو، کوئی حدیث میں آپ سے نہیں سنوں گا. میں نے کہا بھائی یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ بھی ہمیں حدیث نہیں بتایا ہے. سرکار نے کہا ہے نا یہ قرآن ہے، تو سرکار کے کہنے کو تو حدیث کہتے ہیں، کیسے ہم قرآن کو بغیر حدیث کے مان لیں گے؟ اچھا حدیث تو 350 سال کے بعد پہلی کتاب لکھی گئی، تو کتاب نبی کی رحلت کے 350 سال کے بعد ضرور لکھی گئی ہے، مگر حدیث 350 سال کے بعد نہیں آئی ہے. حدیث کے محافظ تھکیں گے نہیں میری باتوں سے، حدیث کے محافظ صحابہ کرام ہوں گے، مجھے یقین نہیں ہے. اس لیے کہ اگر حدیث بیان کرنے پر امام نسائی کو کوڑے لگ سکتے ہیں اور اتنا انہیں پیٹا جا سکتا ہے کہ وہ 4 دن میں رحلت کر جائیں، تو حدیث کا محافظ پھر کوئی اور کیسے ہو سکتا ہے؟ حدیث کا محافظ تو وہ ہے جو غلاموں اور کنیزوں کو خرید خرید کے گھر میں لے جاتے تھے، حدیثوں کو سکھا سکھا کے محدث اور محدثہ بنا دیتے تھے، اور امام سجاد چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آزاد کر کے مبلغ بنا کر بھیج دیتے تھے. حدیث کے محافظ تو اہل بیت ہیں. آپ نے دیکھا جو امام خود اپنا کام اپنے ہاتھ سے کرتے ہوں، ان کے گھر میں 60 کنیزیں، 40 غلام، امام سجاد کے گھر میں 100 کنیزیں اور غلام، اور کام اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں اپنا، تو یہ غلام اور کنیزیں کیوں رکھ رہے تھے امام؟ یہ صرف امام سجاد نہیں، آئمہ اہل بیت کا یہی طریقہ تھا. اس لیے کہ حدیث کے بیان پر پابندی تھی امام صادق کے زمانے تک. حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے آ کر پابندی ختم کی ہے. تقریباً 80 سال تک کوئی حدیث بیان کرے تو اسے سزا دی جاتی تھی، اور دور ہی وہ تھا حدیث یاد کرنے کا. جی مثلاً ابھی تازہ تازہ مجلس کوئی سن کے جائے گا تو 1 گھنٹے تک تو بتا سکے گا کہ کیا بولا انہوں نے مجلس میں، لیکن اسی بندے سے آپ 1 سال بعد پوچھیں کہ فلاں مجلس میں وہ آئے تھے کیا بول کے گئے تھے، اسے یاد ہی نہیں ہوگا. تو جو یاد کرنے کا دور تھا اس پہ آپ نے پابندی لگا دی، حدیثیں یاد کرنے کا جو دور تھا آپ نے اس پہ پابندی لگا دی، اور پابندی بھی اتنی سخت کہ عام بندے کا تو کیا کہنا، وہ کیا کرے جب امام نسائی جیسا معتبر نام عالم اسلام کا، انہیں حدیث بیان کرنے پر سزا دی جائے اور حدیث بیان نہیں کر سکتے. تو سارا معاشرہ حدیث پر پابندی کا شکار، مگر اہل بیت کہتے ہی انہیں ہیں جو زمانے سے متاثر نہیں ہوتے، زمانے کو متاثر کرتے ہیں. لہذا انہوں نے طریقہ تبدیل کر دیا اپنا، اب مسجد میں جا کر حدیث بیان نہیں کریں گے، ہم اپنے گھر میں بلا لیں گے ان لوگوں کو کہ جنہیں کنیز کا نام دیں گے اور غلام کا نام دیں گے، اور پھر انہیں حدیثیں سکھائیں گے، انہیں حافظان حدیث بنائیں گے، اور ایک پانی پلا دینے پر انہیں آزاد کر دیں گے. دسترخوان سیدھا کیا ایک کنیز نے، امام نے فرمایا ذرا ہمیں فلاں حدیث تو سناؤ، انہوں نے حدیث سنا دی، امام نے فرمایا جاؤ میں نے تمہیں آزاد کر دیا. یہ کنیز اور غلام آزاد نہیں ہو رہے تھے، محدث اور مفتی آزاد ہو رہے تھے. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد.
توجہ ہے بات کی. اب یہ ماحول کہا صاحب یہ کیسے ممکن ہے کہ 40 سال پر عمر رکی رہ جائے؟ یہ ایک عقلی دلیل میں نے دی. اب آپ حدیث سن لیجئے جس کی خاطر میں نے آپ کے 10 منٹ لے لیے. حدیث یہ ہے کہ نبی مکرم نے اس دسترخوان کو دیکھ کر فرمایا, توجہ, اس دسترخوان کو دیکھ کر فرمایا, ہاذہ جفنت التی یاکل منہا القائم, یہ زہرا کا دسترخوان جو جنت سے کھانے آئے ہیں یہ وہی دسترخوان ہے جس کو ہمارا قائم کھائے گا, جس کی وجہ سے اس پہ بڑھاپا نہیں آئے گا. یہ تو سب بچوں کو پتا ہے نا کہ جنت میں جب ہم کھانے کھائیں گے تو ان کا اثر نہیں ہوگا. جنت کے کھانوں کا نتیجہ نہیں نکلے گا جو دنیا میں کھانوں کا نتیجہ نکلتا ہے. اس کی وجہ سے جو اثرات بدن پر آتے ہیں وہ دنیا کے کھانوں میں آتے ہیں, جنت کے کھانوں میں نہیں آتے. کیا ماحول تھا, کیا سہانا موسم تھا. سرکار نے مولا علی سے فرمایا, علی ذرا شہر کے باہر صحراؤں میں چلو. اب دونوں بھائی مدینہ منورہ کے صحرا میں ایک بڑے پتھر پہ بیٹھے راز و نیاز کی باتیں کر رہے ہیں. سرکار نے فرمایا, علی کسی بات کی خواہش ہے؟ فرمایا, یا رسول اللہ جنت کا کوئی میوہ کھلوائیے. سرکار نے کچھ دیر ارادہ فرمایا, جبریل نازل ہوئے, جنت سے 5 انار لے کر آئے. اچھا مانگا تو علی نے تھا مگر اللہ کے نزدیک محبوب تو فاطمہ بھی ہے, محبوب تو حسنین بھی ہیں. فرمایا, یا رسول اللہ یہ جنت سے 5 انار ہیں, ایک آپ کا, ایک علی کا, ایک سیدہ کا, ایک حسن, ایک حسین کا. مولا علی نے اپنا انار تناول فرمایا, مولا نبی نے اپنے انار تناول فرمایا. 3 انار رومال میں باندھ کر جب واپس ہوئے تو رستے میں ایک صحابی محترم کا سامنا ہوا. انہوں نے رومال میں بندھا ہوا کوئی میوہ محسوس کیا تو کہا, یا علی آپ کے ہاتھ میں کوئی میوہ ہے ہمیں دے دیجئے, مولا سے کوئی مانگے اور علی نہ دے. یہ تو ہو نہیں سکتا, یہ تو وہ ہیں جو بن مانگے دیتے ہیں. تو مولا نے رومال کھولنا چاہا تو انار غائب. حضرت نے فرمایا, ابھی کچھ دیر پہلے اس میں انار تھے, اب ہوتے تو تمہارے. رومال دوبارہ اٹھا کے بڑھے تو انار پھر پلٹ آئے. یہ روایت پڑھنے کے بعد پڑھ رہا ہوں. انار پھر پلٹ آئے, گھر پہنچے, ایک سیدہ کو دیا, ایک حسن, ایک حسین کو دیا. اور سوال مولا علی نے نبی سے فرمایا, یا رسول اللہ یہ ماجرا, یہ منظر بنا کہ مجھ سے جب مانگا اور میں نے دینا چاہا تو انار نہیں تھے. فرمایا, جنت کے میوے سوائے معصوم کے کوئی کھا نہیں سکتا. صلوات پڑھیں گے محمد والے. اندر صلوات محمد و آل محمد. وللہ اسماء الحسنا, اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے. آیت آگے بڑھ رہی ہے, فدعوہ بہا, فعل امر ہے. عربی گرامر والوں سے پھر سہارا چاہوں گا, فعل امر ہے. فدعوہ بہا, اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو, حکم ہے پکارو, وسیلہ اختیاری نہیں ہے, اجباری ہے. وسیلہ یہ نہیں ہے کہ وسیلہ مانو بھی ٹھیک نہ مانو بھی ٹھیک, جی جی یہ نہیں ہے. وسیلہ مانے بھی مسلمان, وسیلہ نہ مانے بھی مسلمان, اختیاری نہیں ہے. اس قرآن کی آیت کی روشنی میں یہ حکم الہی ہے, امر ہے اللہ کا. فدعوہ بہا, اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو, اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو. اللہ کے نام جو 99 قرآن کے صفحے پہ لکھے ہوئے ہیں وہ اسماء الہیہ ظاہریہ ہیں, اور اللہ کے باطنی نام, حقیقی نام,
مولا علی اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں نحنو اسماء الحسنی، ہم ہی اہل بیت اللہ کے بہترین نام ہیں، الذی امر اللہ ان یدعا بہا، ہم ہی وہ نام ہے کہ جن کے بارے میں اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان ناموں سے مجھے پکارو، ہم ہی اللہ کے بہترین نام ہیں۔ یعنی میں اگر یوں کہہ دوں کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اگر مولا کائنات کو وسیلہ بنائیں گے تو اللہ ہماری سنے گا، اگر اہل بیت کو وسیلہ، جو وسیلہ، مولا علی، مولا حسن، مولا حسین، جس جس کو وسیلہ بنایا اللہ نے۔ اچھا عجیب بات ہے، توجہ، عجیب بات ہے، بات سمجھنے کی ہے اور توجہ کی ہے۔ میں نہیں کہتا کہ جو لوگ وسیلے کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں، نہیں، توجہ نہیں ہے، احساس نہیں ہے۔ کتنے ہی آپ نے گھڑی بیچنے والے دیکھے ہوں گے، انہیں خود پتہ نہیں ہوتا ٹائم کتنا ہے۔ کتنے ہی آپ نے آئینے بیچنے والے دیکھے ہوں گے جن کے اپنے بال بگڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ جو مان نہیں رہا، جو بول نہیں رہا، وہ قصدن ایسا کر رہا ہے، اس تک بات پہنچ گئی ہے۔ میرا کام، اس ممبر کا کام، ہم ذاکروں کا کام، ہم خطیبوں کا کام یہ ہے کہ ہم توجہ دلائیں، نفرت نہیں کرنی کسی سے۔ جب ہم بات کر رہے ہیں کہ ہندوؤں سے نفرت نہیں کرنی، عیسائیوں سے نفرت نہیں کرنی، یہودیوں سے، صہیونیوں کے علاوہ نفرت نہیں کرنی، تو پھر سنی تو ہماری جان ہے۔ سنی بھائیوں میں تو ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو تفضیلی سنی ہے، اور الحمدللہ ان میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور جو ہمارے دیوبندی اور بریلوی بھائی ہیں انہیں بھی بہت ساری چیزوں کی توجہ کی ضرورت ہے، شاید بہت ساری چیزوں کی ہمیں توجہ کی ضرورت ہو۔ جی مکمل، کامل، اکمل، تام، مکمل تو صرف 14 ہیں۔ ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم پرفیکٹ ہیں ہر اعتبار سے۔ چلیے جی، اسی مجمع کے اندر 50 عقیدوں کے لوگ بیٹھے ہوں گے اور وہ 50 کے 50 شیعہ ہوں گے، تو کسی میں جرات ہے کہ کہے کہ وہ غلط ہے اور میں صحیح ہوں؟ سب یہ آنکھوں کی طرح ہیں، ایک آنکھ میں دھبا ہے تو ایک آنکھ میں روشنی ہے، تو آنکھ تو یہ بھی ہے، آنکھ وہ بھی ہے۔ ہمیں نفرت نہیں کرنی، ہمیں پیار دے کر بات کرنی ہے، گفتگو کرنی ہے۔ بہت سارے لوگ نہیں مانتے اس وجہ سے کہ ان تک بات پہنچی نہیں ہے، انہیں ہم سمجھا نہیں پائے۔ اچھا سمجھائیں گے تو تب جب بات کریں گے، ملیں گے، ملاقات ہوگی، ہم تو ملنے کے روادار نہیں ہیں۔ جی ہم تو ملنے، اگر کسی اور ہولیے والے کے ساتھ میری تصویر کوئی دیکھ لے تو 4-5 میسج تو ویسے ہی آ جاتے ہیں، مذمت بھرے میسج کہ یہ ان کے ساتھ کیوں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو بھائی اتنی تنگ نظری تو علی والوں میں نہیں ہوتی۔ یہ جملہ میرا پرانا ہے، بار بار بولتا ہوں، جان بوجھ کے بولتا ہوں کہ 3 لوگوں کو تو یا علی مدد بولنا ہی نہیں چاہیے، ایک کنجوس کو، کنجوس کا کوئی کام علی سے نہیں ہے، علی والا کنجوس ہوتا ہی نہیں ہے، دوسرا یا علی مدد کہنے والے کو جو دوسری کمزوری جس کے اندر ہے 6 دفعہ سوچنا چاہیے، وہ ہے بزدل۔ بزدلوں کا علی سے کوئی کام نہیں ہے، جو گھبرا جاتے ہوں، ڈر جاتے ہوں، دب جاتے ہوں، حق پر ہونے کے باوجود بھی منہ میں جھاگ آ جاتا ہو، تم پشیمان ہو نہ دیو۔ یہ ہمارے افسران جب چاہتے ہیں ہاتھ باندھ لیتے ہیں 4 سنی دوستوں میں، وہ سنی تو بہت اچھا ہے جو کربلا میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے، وہ ڈرتا ہی نہیں ہے، وہ جرات رکھتا ہے کہ میں نے جو سمجھا ہے اس پہ عمل کروں گا، اور وہ ہاتھ باندھ کے بتاتا ہے شیعوں سے ڈرنا نہیں، یہ مارتے نہیں ہیں۔ مگر یہ ہمارا شیعہ افسر کیا ہو جاتا ہے اسے، یہ 4 سنیوں میں ہاتھ باندھ لیتا ہے۔ جی نادم ہو، پشیمان ہو کہ علی کو مانتے ہو، دل چھوٹا کیوں کر رہے ہو، مولا علی کو مانتے ہو، فقہ صادق کے پہ عمل کرتے ہو، سینہ ٹھوک کے کہو علی والا ہو، جرات کے ساتھ بات، جرات کے ساتھ بات کرو، کہو میں مولا علی کو مانتا ہوں، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ تو بزدل علی والا نہیں ہوتا۔ جی اور تیسرا جسے 6 دفعہ سوچنا چاہیے مولا علی کا نام لینے سے پہلے، وہ ہے تنگ نظر، گھٹا ہوا دماغ، فصیلے کھڑا کرنے والا، لڑائیوں کی باتیں کرنے والا، عیب نکالنے کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں ہے جسے۔ چمن چمن گلی گلی، چمن چمن گلی گلی، نگر نگر گلی گلی، نگر نگر گلی گلی،
بزرگوں کو میں نصیحت کرنے نہیں آیا، میرا کام ہی نہیں ہے نصیحت کرنا، خاص طور پہ بزرگوں کو، لیکن یہ جوان جو مجھ سے الحمدللہ پورے پاکستان میں محبت کر رہے ہیں، میں ان جوانوں سے کہہ سکتا ہوں اور یہ میری بات مان بھی رہے ہیں، آج کی اس مجلس میں یہ نصیحت مجھ سے لے جاؤ کہ نفرت کسی سے نہیں کرو گے، حتیٰ غیر مسلم سے بھی نفرت نہیں کرو گے، کسی سنی، دیوبندی، بریلوی، کسی سے نفرت نہیں کرو گے۔ میں نفرت نہ کرنے کی کہہ رہا ہوں، پیار کرنے کی نہیں کہہ رہا، یہ دو علیحدہ باتیں ہیں۔ دوستیاں بڑھانے کی بھی نہیں کہہ رہا جی، جو اہل بیت کا دشمن ہے اس سے کوئی دوستی نہیں ہے، جو اہل بیت کی توہین کرتا ہے اس سے دوستی ہو نہیں سکتی۔ نفرت نہ کرنا اور ہے، دوستی کرنا اور ہے۔ نفرت کسی سے نہیں کرو جی، نفرت نہیں کرو، کسی کے عیب نہیں نکالو۔ ہاں اگر میں جب نفرت نہیں کروں گا تو کسی سے بات کرنے کا مجھے موقع ملے گا اور بات پہنچانے کا مجھے موقع ملے گا، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ رنگ کیا بننا شروع ہوگا۔ مجھے تو امام کے آنے کی خوشبو آ رہی ہے، امام کے ظہور کی خوشبو آ رہی ہے، اس لیے کہ امام کے ظہور سے پہلے حقائق کھلیں گے جو کھلنا شروع ہو گئے ہیں، بہت ساری چیزیں کلیئر ہونا شروع ہو گئی ہیں، تیزی سے لوگوں کی الجھنیں دور ہو رہی ہیں، الحمدللہ ماحول بہت تیزی سے آگے بہتری کی طرف ہے۔ تھوڑا سا اور وسعت قلبی کی ضرورت ہے، سیاہ صدر کی ضرورت ہے، گھٹن تنگ نظری علی والوں کا کام نہیں ہے۔ توجہ کر لی، اسماء الحسنی اللہ کے بہترین نام، فدعوہ بہا، اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو۔ تو یہ جملہ، یہ آیت کا فقرہ کہ اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو، یہ وسیلے کا پیغام نہیں ہے؟ یہ وسیلے کا پیغام نہیں ہے کہ اللہ کو پکارو اللہ کے ناموں کے ذریعے؟ جی مولا فرما رہے ہیں ہم اللہ کے بہترین نام ہیں، نحنو اسماء الحسنی، ہم ہی وہ ہیں جن کے بارے میں حکم ہے کہ اللہ کو ان ناموں کے ذریعے پکارو۔ بھائی میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ تھکے تو نہیں آپ؟ میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے جب حضرت سعد ابن ابی وقاص سرکار کی خدمت میں جا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھے کوئی راز عطا کریں، راز۔ سرکار نے فرمایا حجرے میں چلے جاؤ۔ جب حضرت سعد ابن ابی وقاص حجرے میں گئے تو کیا دیکھا؟ علی سجدے میں اور حالت سجدہ میں ذکر پڑھ رہے ہیں، اور ذکر یہ ہے اللہم اغفر للخاطئین من شیعتی بحق محمد، یا اللہ میرے گناہگار شیعوں کو محمد کے صدقے میں معاف کر دے۔ سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ میں حجرے سے باہر آیا تو کیا دیکھا کہ نبی سجدے میں ہے اور نبی حالت سجدہ میں مناجات پڑھ رہے ہیں، اللہم اغفر للخاطئین من امتی بحق علی، یا اللہ میری امت کے گناہگاروں کو علی کے صدقے میں معاف کر دے۔ جب نبی علی کو وسیلہ بنائے اور علی نبی کو وسیلہ بنائے تو امت کو وسیلہ ماننے میں کیا دیر ہے؟ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ بلند تر صلوات پڑھ لیں، سلوات اور پڑھے محمد والے۔ کیا کریں، یہ کیا کریں، مجلس تو ہماری پاکستان میں ہو رہی ہے نا، اور یہ ہماری اپنی ثقافت ہے، میں تو انہیں کراچی سے لے کے نہیں آیا۔ سلوات پڑھ لینا محمد والے۔ اللہ
الحسنى فادعوه بها، اللہ کے لیے بہترین نام ہے، ان ناموں کے ذریعے اللہ کو پکارو۔ تھک تو نہیں رہے؟ ایک میں آپ کو حسین روایت سنانا چاہ رہا ہوں۔ سرکار مولا علی سفر پر ہیں اور تنہا سفر کرنا علی کو پسند نہیں ہے، لہذا ایک مسافر کو دور دوڑتے ہوئے، اس کا گھوڑا دوڑتے ہوئے دیکھا، آپ نے اپنی سواری اس کے قریب کی، اس نے دیکھا تو وہ قریب آیا۔ حضرت نے فرمایا کہاں کا ارادہ ہے؟ اس نے منزل بتائی، حضرت نے فرمایا میری منزل بھی وہی ہے، تنہا سفر نہیں کرو، ساتھ سفر کریں گے۔ علی نے اسے اپنے ساتھ ہم سفر بنایا، ایک ایسے رستے پر پہنچے کہ جہاں بند ٹوٹنے کی وجہ سے رستہ زیر آب تھا اور پانی کی وجہ سے اس پار جانا دونوں کے لیے ظاہری طور پر ناممکن تھا، لیکن وہ جو مولا کے ساتھ تھا وہ عقیدتاً یہودی تھا، اس نے اپنے لباس میں سے، اپنے سامان میں سے ایک چادر نکالی اور پانی پر پھیلا دی۔ جیسے ہی چادر پانی پر پھیلی وہ پتھر ہو گئی، یہ اپنا گھوڑا لے کر اس پار چلا گیا، چادر کا کونا پکڑ کے کھینچنا شروع کیا تو وہ دوبارہ سے چادر ہو گئی۔ اس طرف کھڑا ہو کر کہنے لگا میرے پاس تو اسم اعظم ہے، آپ کے پاس کیا ہے؟ میں تو اس طرف آ گیا اسم اعظم پڑھ کر، آپ اس طرف کیسے آئیں گے؟ مولا نے اپنے دلدل کے گردن پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے فرمایا کہ تم پانی پہ چلو گے۔ دلدل سے کہا تم پانی پہ چلو گے۔ دلدل جہاں جہاں پیر رکھ رہا تھا وہاں پتھر بنتی جا رہی تھی، وہ پانی پتھر بنتا جا رہا تھا، اور مولا کا گھوڑا اس پار مولا کو لے کر آ گیا۔ تو اسے بڑا تعجب ہوا، اس نے تو چادر بچھائی، کچھ پڑھا، اس کے بعد یہاں تک آیا، مولا کا گھوڑا اس طرف چلا گیا، تو تعجب سے کہنے لگا کہ میرے پاس اسم اعظم تھا، آپ کے پاس کیا ہے؟ حضرت نے فرمایا وہ اسم اعظم کیا ہے جو تمہارے پاس ہے؟ کہنے لگا آخری نبی کے وصی کا نام۔ مولا نے فرمایا جس کا نام لے کے تم دریا پار کرتے ہو وہ علی میں ہوں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ وللہ اسماء الحسنی، اللہ کے لیے بہترین نام ہے، اور اللہ کا ایک بہترین نام علی ہے، اللہ کا ایک بہترین نام فاطمہ ہے، اللہ کا ایک بہترین نام حسن اور ایک حسین۔ بتائیں حسین پہ رونے والے کہ جب اس نام کو آپ پکارتے ہیں تو اللہ جواب دیتا ہے یا نہیں؟ سب سے بڑی دولت جو اللہ سے حسین کے تصدق میں ہمیں ملتی ہے وہ ہے اطمینان قلب۔ یبن الشبیب، جب پریشانیاں تمہیں گھیر لیں، امام رضا فرما رہے ہیں اپنے صحابی سے، اے فرزند شبیب جب پریشانیاں تمہیں گھیر لیں تو فبکے لل حسین، تو میرے جد حسین پہ رو لینا، تمہاری ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ کیا نام ہے حسین؟ جب یہ نام زبان پہ لیا جاتا ہے آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب اٹھنے لگتا ہے، اور یہ میرا اور آپ کا حال نہیں ہے، میں چہرے دیکھ رہا ہوں، میں رونے والوں کو دیکھ رہا ہوں۔ حضرت آدم نے اللہ سے کہا تھا یا اللہ جب میں پنجتن میں حسین بولتا ہوں، محمد بولتا ہوں، علی فاطمہ حسن بولتا ہوں تو میرے اوپر وہ اثر نہیں ہوتا، لیکن جب حسین بولتا ہوں تو مجھے رونا آتا ہے، میرا دل ٹوٹنے لگتا ہے، دل کرتا ہے کہ میں آنسوؤں سے رو۔ تو اللہ نے جواب دیا ہے آدم یہ حسین کربلا کے میدان میں بھوکا پیاسا مارا جائے گا، اس کے اعضاء کو مقطع کیا جائے گا، اس کے بدن پہ گھوڑے دوڑائے جائیں گے۔ اجر و کمال اللہ۔ مرحومہ مغفورہ کی خواہش تھی کہ
کہ ان کی مجلس سوئم چہلوں میں برسی میں حضرت علی اکبر کے مصائب پڑھے جائیں. مجھے ان کے بچوں نے, ان کے خانوادے کے لوگوں نے حکم دیا ہے کہ مصائب ہوں تو اب مصائب ہوں تو حسین کے جوان علی اکبر کے. کربلا میں شہید تو ایک سے بڑھ کر ایک.